की खूब देनदारी की खूब इस कलाम को मेरी ज़िंदगी से चुरा ना सके और मैं फल लाकर तुझे पसंद आऊँ, तुझे खुश कर सकूँ, ताकि तू मेरी ज़िंदगी से खुश होकर मुझे अपने बेटे यीशु मसीह की मालिक बनाए और उसी की मालिक मुझे इस्तेमाल करे, ताकि मैं भी तेरा जलाल इस ज़मीन पर दुनिया पर ज़ाहिर करूँ। हालेलुया, तेरे बुजुर्ग और जलाली नाम से आमीन आमीन। हालेलुया। सभी अपनी बाइबल मुक़द्दस को उठाओ। आज हम होल्ड टाइटली अपने ताज को मजबूती से थामे रख का पाठ हम सीखेंगे। अपनी बाइबल को उठाओ, फिर से अपने हाथों में ऊंचा करो बाइबल को। मैं इस बात के लिए खुदा बाप की शुक्रगुजार हूँ कि कलीसिया बेदार हो रही है, अपनी बाइबल के बिना नहीं आती। वेरी गुड। अपनी बाइबल को ऊंचा करके बुलंद करो इसे और आंखें बंद करके बोलो, ये खुदा का कलाम मेरा खुदा में बने रहने की बजाय, कायम रहने की बजाय, ये खुदा के बारे में मुझे खुदा से मिलवाती है, मुझे उसके लायक बनाती है और उसकी पाक मर्जी को, उसके हार्ट को मुझ पर जाहिर करती है। इसीलिए मुझे खुदावन के कलाम से, अपनी बाइबल से प्यार है। खुदावन मुझे तेरे कलाम से मोहब्बत है, क्योंकि ये मेरे लिए तुझ में कायम रहने की वजह है। यीशु मसीह के नाम से आमीन। फिर मुकाशफा तीसरा बाब और उसकी 11वीं आयत। मैं जल्द आने वाला हूँ, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। जो गालिब आए, मैं इसको 12 आयत से भी पढ़ूंगी 13 आयत तक। जो गालिब आए मैं उसे अपने खुदा के मक़दस में एक सुकून बनाऊंगा, वो फिर कभी बाहर न निकलेगा, और मैं अपने खुदा का नाम और अपने खुदा के शहर यानी उस नए यरूशलेम का नाम जो मेरे खुदा के पास है, आसमान से उतरने वाला है, और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि कलीसियाओं से क्या फरमाती है। सब कहिए आमीन आमीन। मैं बनाऊंगा एक सुकून बनाऊंगा। हालेलुया। जो कुछ तेरे पास है, कितने पिछले जुमेरात कितने लोग पिछली दफा थे, अपना हाथ दिखाओ। हालेलुया। होल्ड टाइटली। देखिए, behold, I am come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take thee wrong. Tightly, मजबूती से अपने ताज को थाम के रख, कोई तेरा ताज ना छीन ले। Hold tightly. अपने पड़ोसी को बोलो, मजबूती से थाम के रख अपनी बुलाहट को, अपने ताज को जो तेरे सिर के ऊपर है। हालेलुया। कोई यानी कि कोई कुछ भी वो हो सकता। सबसे ज्यादा हम अपनी ब्लेसिंग के लिए फिक्रमंद रहते हैं, भाई ये वाली टेस्टमनी बन जाए। कई बार वही टेस्टमनी हमें खुदा से दूर कर देती है। पहले नौकरी नहीं है, नौकरी के लिए प्रेयर लाइन में, और जैसे ही नौकरी मिली संडे गायब, प्रेयर करने से गायब। जैसे ख्वाहिश है कि खुदावंद मेरा वीजा लग जाए, या चर्च में मुझे एक अच्छी जगह में क्वायर में लग जाए, जैसे ही लग गए एक घमंड में आ गए। हालेलुया। खुदावंद हमारे घर में हमें नया घर मिल जाए, अच्छा घर मिल जाए। अब जैसे नया घर मिला है उसमें बिजी, अब घर चर्च दूर बहुत पड़ती है तो आ नहीं सकते। हालेलुया। कई बार ब्लेसिंग भी आपको खुदावंद से दूर करती है, और कई बार मुसीबत आपको दूर करती है। इसीलिए हमें बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है कि कौन सी चीज हमें खुदा से जुदा कर सकती है। मेरे साथ निकालो रोमियो, उसका 8वां बाब, रोमियो का खत पौलुस रसूल का 8वां बाब और उसकी 37वीं आयत। याद रखो, कोई भी चीज, कुछ भी
آپ کو خدا سے دور نہیں کر سکتا سوائے آپ کے اپنے. ہاللیلویا. اپنے پڑوسی سے کہو کوئی تجھے خدا سے دور نہیں کر سکتا سوائے تیرے. ہم خود اپنے آپ کو خدا سے جدا کر لیتے ہیں. کسی انسان اور کسی شیطان میں یہ طاقت نہیں کہ وہ ہمیں خدا سے الگ کر سکے. ہاللیلویا. رومیو 8 باب نوٹ کرو اپنے پاس, 8واں باب اور اس کی 37ویں آیت سے 38ویں اور 39ویں آیت. مگر ان سب حالتوں میں اس کے وسیلہ سے جس نے ہم سے محبت یعنی کہ یسوع نے ہم کو فتح سے بھی بڑھ کر غلبہ حاصل ہوتا ہے. بولو فتح سے بھی بڑھ کر غلبہ. اس نے آپ کو ایک ہے فتح سے بھی بڑھ کر, اس نے آپ کو فتح سے بڑھ کر غلبہ دیا. کیسے دیے؟ فتح سے بڑھ کر غلبہ اس نے آپ کو دیا ہے. کیونکہ مجھ کو یقین ہے, پالوس لکھتا ہے مجھ کو یقین ہے کہ خدا کی جو محبت ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہے اس سے ہم کو نہ موت جدا کر سکے گی, نہ زندگی, نہ فرشتے, نہ حکومتیں, نہ حال کی, نہ استقبال کی چیزیں, نہ قدرت, نہ بلندی, نہ پستی, نہ کوئی اور مخلوق. خدا کی جو محبت ہم میں ہے اس سے ہمیں دنیا کی کوئی طاقت اور کوئی شیطان الگ نہیں کر سکتا سوائے ہمارے اپنے. دیکھو میں نے کیا پڑھا, غور سے دیکھو. خدا کی جو محبت یسوع کے وسیلے ہم میں ڈالی گئی, اس محبت سے ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکتا. نہ موت. ہمیں لگتا ہے موت سے جب ہم جدا ہوں گے تو اس دنیا سے یا اپنے رشتہ داروں سے الگ ہو سکتے ہیں, لیکن یسوع سے آپ کو موت جدا نہیں کر سکتی کیونکہ یسوع موت پر فاتح ہے. ہاللیلویا. یسوع موت کو جیت چکا ہے. موت ایک راہ ہے آپ کا اس تک ڈائریکٹلی اس کے پاس جانے کا. ایک مسیحی کے لیے موت جو ہے وہ شرمندگی نہیں بلکہ فتح کا مقام ہے کہ وہ موت میں سے گزر کر ایک دروازہ, ایک راستہ ہے, اس کے لیے ایک پروموشن ہے. ہاللیلویا. کہ وہ ڈائریکٹ اپنے منجی کے پاس اس کے دوری ختم ہو جائے. ایک کرسچن کے لیے, ایک روح سے بھرے ہوئے نئے پیدائش پائے ہوئے شخص کے لیے موت ایک جو ہے وہ دوری کو ختم کرنے والا ایک پروسیس. ہاللیلویا. اس زندگی سے نکل کر موت ایک دروازے سے گزر کر ہم یسوع مسیح کے پاس چلے جاتے ہیں. اس لیے موت ہمیں یسوع سے جدا نہیں کر سکتی. اس کے بعد لکھا زندگی. ہم کو نہ موت جدا کر سکے گی نہ زندگی. زندگی کیا دوسرے معنی مطلب بلیسنگز. جب آپ کا دھیان یسوع مسیح پر لگا ہے اور آپ اس سے پیار کرتے ہیں, آپ کا کوئی بلیسنگ, کوئی موت, کوئی زندگی, کچھ بھی آپ کو یسوع کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. ایسا نہیں کہ آج گھر میں فوتگی ہے تو پریئر کی چھٹی ہو گئی, آج گھر میں کوئی فنکشن ہے تو دعا کی چھٹی ہو گئی, چھوٹی سی برتھ ڈے گھر میں ہو جائے تو پریئر ٹائم گزر جاتا ہے. اس کا مطلب ہمیں پوری طرح سے ہم اس کی محبت میں نہیں ہیں. اسی لیے چھوٹی سی بلیسنگ ہمیں الگ کر دیتی ہے. چھوٹی سی پرابلم, خبر آ گئی یہ کام ہو گیا, یہ بڑا حادثہ ہو گیا, اچھا دعا کا ٹائم ہے, اچھا وہاں چلے گی. ہاللیلویا. دنیا کی نگاہ میں یہ لگ سکتا ہے کہ وہ چیزیں بھی تو ضروری ہیں, لیکن وہ ضروری ہیں پر دوسرے نمبر میں. ہمارے خداوند کی ایک نیچر ہے, اس کی ایک فطرت ہے کہ وہ پہلا درجہ مانگتا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی بھی ٹائم پہ اس کے پاس چلے جائیں گے تو وہ ہماری سن لے گا. ہاں کسی بھی ٹائم آپ چلے جو وہ آپ کی سن لے گا. وہ آپ سے پیار کرتا ہے. آپ دعا یسوع نام سے مانگو گے, ایمان سے مانگو گے, وہ آپ کو جواب دے گا. اور وہ آپ سے پہلا درجہ مانگا. کسی نے پوچھا حکموں میں بڑا حکم کون سا؟ یسوع نے پوچھا بھیڑ سے. ایک شخص نے جواب دیا حکموں میں بڑا حکم یہ ہے کہ تو خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ. بڑا اور پہلا حکم یہی ہے. اور دوسرا اس کی مانند, دوسرے نمبر پر کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند پیار. لیکن پہلا درجہ خداوند
ہاں ہمارے رشتے دار، ہمارے والدین، ہمارے بہن بھائی، ہماری اولاد، ہماری بیوی، ہمارا شوہر وہ عزیز ہیں، پر دوسرے نمبر. ہاللیلویا. ہماری جاب ہے ہمارے لیے امپورٹنٹ، پر وہ ضروری نہیں کہ اس کو سنڈے بھی کیا جائے تبھی وہ ضروری ہم دکھا پائیں گے کہ ہم کتنا گھر کو چلانے کے لیے سیریس ہیں. ہاللیلویا. یا ہماری محبت کا ہمارے گھر والوں کو یا شوہر کو یا بیوی کو یا بچوں کو تبھی یقین آئے گا جب ہم دعا کا حصہ چھوڑ چھوڑ کے اس کے پاس جائیں گے. ہاللیلویا. پہلا درجہ، پہلا وقت، پہلا درجہ، ہماری کمائی کا پہلا پھل، سب کچھ ہماری اولاد میں سے پہلا سب کچھ خداوند کے لیے. اب تو خیر شریعت کے مطابق یہی تھا، لیکن اب تو سب کچھ ہمیں نئے عہد نامے میں جب فضل بڑا ہے تو ہماری خداوند کے آگے ڈیڈیکیشن بھی بڑی ہونی چاہیے. ہمیں سب کچھ اس کو سونپ دینا چاہیے کہ ہمارا سب کچھ، اگر ہم اچھا کماتے ہیں تو ہمارا پیسہ کہیں خداوند تیرے لیے، ہمیں خدا نے اولاد دی تو خداوند یہ تیرے لیے، ہمیں اچھا پڑھائیں گے، لکھائیں گے، ٹیلنٹڈ بنائیں گے. ایسا نہیں بیکار کر کے تو کہیں گے تو پاسٹر بن جا. اسے اچھا ویل ایجوکیٹ کر کے اسے خداوند کے سپورٹ کر دیں گے یا پھر تیرے کام کرے، اس کی پرورش کریں گے حنا کی طرح، پاکیزگی میں چلنا جینا سکھائیں گے، حکموں میں چلنا سکھائیں گے اور پھر سپورٹ کریں گے. ہاللیلویا. سب کچھ جو آپ کی لائف میں بیسٹ ہے وہ خداوند کے لیے. ہاللیلویا. اسی لیے کوئی آپ کو خداوند سے الگ نہیں کر سکتا سوائے آپ کے اپنے. لوگ کہتے ہیں جی شیطان نے مینوں پھر گمراہ کر دیتا کہ میں پاپ کر لیا، میں پھر جھوٹ بولتا، میں اتنا مجبور ہویا کہ میں پھر جھوٹ بول دوں. بولا کس نے؟ آپ نے خود. فلاں میرے رشتے دار نے مجھے اتنا مجبور کیا کہ میں نے سود میں پیسے اٹھا لیے. اٹھائے کس نے؟ آپ نے خود. ہوا کے منہ میں زبردستی ڈالا نہیں شیطان نے وہ پھل، اس نے صرف اس کو ابھارا کہ تو یہ پھل کھا لے. دیکھو اس نے اس کو یقین دلایا. شیطان آپ کو یہ یقین دلا سکتا ہے، وہ آپ کو وہ اپنا کام کرتا ہے پر آپ اپنا کام نہیں کرتے. اس کا کام ہے گمراہ کرنا، گرانا، مارنا، ہلاک کرنا. وہ اسی لیے آیا ہے اور وہ اپنا کام بڑے اچھے سے پورا کر رہے. اس نے ہوا کو یہ دکھایا، دیکھو خدا نے تو تم سے بہت کچھ سیکرٹ رکھا ہے، تمہیں اپنی مانند نہیں بنایا. وہ کیسا پیار ہے کہ اس نے تمہیں اپنی مانند نہیں بنایا. یہ پھل کھا لو تم اس کی مانند ہو جاؤ. یا توڑ کے اس کے منہ میں زبردستی، کہیں لکھے بائبل میں اس نے ڈھا لیا ہوا کو اور زبردستی منہ میں کھول کے کاٹ کے اس کے منہ میں ڈال دیا؟ کہیں نہیں لکھا. اس نے جسٹ اس کو وہ بتایا جو اس کے اندر. ہوا نے یقین کیا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، پاؤں سے چل کر گیا، اپنے ہاتھوں کا استعمال کیا، اپنے منہ کا استعمال کیا اور پاپ میں گر گئے. کتنوں کو میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ وہ آپ کو صرف دکھا سکتے یہ دیکھ یہ دیکھ یہ دیکھ. وہ فری کا انٹرنیٹ آپ کو آفر میں دے سکتے ہیں تاکہ آپ لگے رہیں اور آپ کو دنیا کی کوئی ہوش ہی نہ لے. آپ گھر میں رہ کے گھر والوں کے نہیں ہیں. وہ آپ کو فری کا زہر دے سکتا ہے انٹرنیٹ کے اوپر کہ آپ اس کو دیکھتے جائیں اور جو بھی گند آ رہا ہے سامنے خود ہی اپنے آپ سب کچھ کھلتا جا رہا ہے اور آپ دیکھتے جا رہے اور پڑھتے اور رات گزر گئی، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا. وہ آپ کو ایک اچھی سی جاب بھی آفر کر سکتا ہے لیکن ڈیمانڈ یہ ہو سکتی ہے کہ سنڈے آنا پڑے گا. فیصلہ لینا ہم پر ہے، مجھ پر اور آپ پر. دانیل سے کہا گیا کہ سب کی صحت بڑی اچھی ہو جائے گی، تمہیں بھی کھانا کھانا پڑے گا. دانیل نے خود منع کیا. یاد رکھو جب تک آپ دعائیا شخص نہیں، آپ کی زندگی میں دعا نہیں ہے، فیصلے لینے کی طاقت آپ میں کبھی نہیں آئے گی. اسی لیے زور دیا جاتا ہے دعا پہ کہ آپ دعا کرنے والے بنے، آپ پریئر کرو تاکہ پریئر آپ کو طاقت دیتی ہے فیصلے لینے کی. جب آپ فیصلے لیتے ہیں تو آپ چل پاتے ہیں، خدا کی مرضی کو جان پاتے ہیں. آپ نے پڑھا کہ کوئی بھی چیز آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. موت بڑی طاقتور لگتی ہے، جی موت آ گئی، آفت آ گئی ہے، جی موت واقعہ ہو گئی. موت میں طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کو یسوع سے جدا کر سکے. یسوع نے کہا ہے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا. موت تو خود فتح کا لقمہ ہو گئی ہے. موت کو تو
میرے اور آپ کے یسوع مسیح نے، اس لیے موت آپ کو یسوع سے جدا نہیں کر سکتی۔ زندگی مطلب زندگی میں جتنی بھی گھٹنائیں ہوتی ہیں، جتنے بھی حادثے ہوتے ہیں، چاہے وہ خوشی ہو، کمی ہو، برکتیں ہو، مصیبتیں ہو، کچھ بھی زندگی میں ہو، وہ آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ آج میں چاہتی ہوں کہ آپ اس بات کو اپنے دماغ کو کھول کے اندر رسیو کر کے جائیں۔ زندگی مطلب زندگی میں جو کچھ واقعہ ہوتا ہے، چاہے وہ برکتیں ہوں، مشکلیں ہوں، آزمائشیں ہوں، غریبی ہو، تنگی ہو، کچھ بھی زندگی میں ہونے والے واقعہ آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد نہ فرشتے نہ حکومتیں، خدا کے فرشتے تو آپ کو خدا سے جدا کریں گے نہیں۔ یہ ان فرشتوں کا جو تاریکی کے اور ان حکومتوں کا جو آسمانی مقاموں میں ان کا ذکر ہے، ان میں بھی طاقت نہیں، بائبل کہتی کہ آپ کو جدا کر سکے۔ اور آپ کہتے ہیں روز شیطان نے چنڈے گاڑ دے، شیطان نے انج کر دیتا، انہیں انج کر دیتا، انہیں انج کر دیتا۔ یسوع مسیح اس کا سر کچل چکا۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے جب آپ نے سانپ کو مارا اور اس کی دم کاٹ دی ہو؟ اس کا سر پوری طرح سے کچل چکا اور صرف اس کی دم الگ ہو، اکیلی دم بھی ہلتی رہتی ہے اور لگتا ہے کہ وہ ابھی بھی اس میں جان ہے۔ ہاللیلویا۔ کیا وہ اکیلی دم جو ہل رہی ہے وہ آپ کو کیا کہہ سکتی ہے؟ بتاؤ۔ سر اس کا کچلا جا چکا ہے اور اس کا سر یسوع مسیح نے کچل دیا۔ پھر شیطان سے کیوں ڈرتے ہو؟ پھر اس کا کیوں ذکر کرتے ہو؟ اور جی وہ دے وچ بہت بڑا شیطان سی، وہ دے چانچ سی، وہ دے چونچ سی۔ مت اس کی ایڈورٹائزمنٹ کرو، وہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ ہارا ہوا ہے، پوری طرح سے ہارا ہوا ہے۔ اس کی سری کچلی جا چکی ہے، وہ صرف دم ہلاتا ہے آپ کو خوف دلانے کے لیے۔ اگر آپ خوف میں آئے وہاں پر حاوی ہونا شروع ہو جائے۔ ہاللیلویا۔ خوف اس کا ہتھیار ہے، خوف اس کا ایک راستہ آپ کی زندگی میں انٹر ہونے کا۔ اسی لیے یسوع مسیح نے کہا مت ڈر، مت ڈر، دیکھ، یعنی کہ اپنی روحانی آنکھوں سے دیکھ، میں نے تو تجھے اختیار دے دیا، میں نے شیطان کو مار دیا، اختیار تجھے دیا، صرف تم کو جو ہل رہی ہے اسے کچل دے اپنے پاؤں سے تاکہ تیرے اندر دلیری آئے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ کوئی بھی چیز آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال کی، نہ استقبال کی چیزیں۔ آج کی فکر اور آنے والی فکریں بھی آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق۔ یہ اتنا پاورفل کلام ہے، اس کو لکھ کے لگاؤ اپنے گھروں میں کہ آپ کے اندر دلیری ہے، کچھ بھی مجھے خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا۔ کسی شیطان میں، کسی انسان میں، کسی دکھ میں، کسی بیماری میں، کسی میں بھی، کسی بہکاوے میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ مجھے خدا کی محبت سے الگ کر سکے۔ ہاللیلویا۔ واپس جاؤ مکاشفہ کے ورڈ پہ۔ میں جلد آنے والا ہوں، جو کچھ تیرے پاس ہے۔ کیا ہے آپ کے پاس؟ وہ آپ کی بلاہٹ ہو سکتی ہے، آپ کا مضبوط کبھی ایمان ہو سکتا ہے۔ شیطان ہمیشہ اٹیک کرتا ہے آپ کے فیتھ کے اوپر، آپ کے ایمان کے اوپر، کیونکہ وہ جانتا ہے اگر اس شخص کے اندر ایمان نہیں ہوگا یہ خدا کو کبھی پسند نہیں آئے گا۔ کیونکہ بائبل میں لکھا ہے بغیر ایمان کے ہم اسے پسند، بولو، بغیر ایمان کے ہم اس کو پسند نہیں آ سکتے، نہیں آتے۔ اسی لیے وہ آپ کے ایمان پر اٹیک کرتا ہے۔ آپ کو کہتا ہے کیا تجھے لگتا ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا، یہ تیری پرابلم چلی جائے گی؟ پتہ نہیں، تو جیتا بھی ٹھیک ہے، نہ جیتا بھی ٹھیک ہے، پتہ نہیں، خدا دی مرضی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں خدا کی یہ ہرگز مرضی نہیں کہ آپ بیمار رہیں۔ اگر اس کی مرضی ہوتی کہ آپ بیمار رہیں تو اس نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو ایک دم 40 کوڑے کیوں کھانے کے لیے الاؤ کی؟ اور آپ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں، یہ خدا کی مرضی۔ کوئی پاپ میں مر جائے تو کہتے ہیں یہ خدا کی مرضی۔ بائبل کہتی ہے وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ جو شخص مر گیا وہ پاپ میں، بدی میں مر جائے، وہ یہ چاہتا تھا کہ یہ توبہ کر۔ اسی لیے اس نے مرنے والے کو کئی بار موقع دیا کہ تم توبہ کر لو۔ وہ نہیں چاہتا تھا
کہ اس کے ساتھ جو 2 ڈاکو لڑکے ہیں وہ مر جائیں بدی میں گناہ میں. وہ یاد رکھو آخری سانس تک وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم توبہ کریں. 2 ڈاکو اس کے دہنے اور بائیں لڑکے, ایک نے یسوع مسیح کے اوپر اس کی نندا کرنے لگا کہ اگر تم مسیح ہوتا تو اپنے آپ کو بھی بچاتا, اگر تم مسیح اپنے آپ کو بھی بچا اور ہمیں بھی بچا. آج بھی کرسچن لوگ ایسے ہی کرتے ہیں کہ اگر میں مسیح ہوں, ہمارا خدا زندہ ہے, تو پھر ہمیں بچاتا کیوں نہیں, وہ آ کے ہمیں چھڑاتا کیوں. لیکن اس نے اس کے خداوند ہونے کا اقرار نہیں کیا. وہی لوگ آج بھی بچائے جاتے ہیں جو اس کے خداوند ہونے کا اقرار کرتے ہیں اور اپنی زندگی سے دیتے ہیں, اپنا منجی سے مان لیتے ہیں. ہاللیلویا. جیسے دوسری سائڈ کے ڈاکو نے کیا کہا, ہم تو اپنے ہی گناہوں کے سبب سے اس مصیبت میں ہیں, لیکن اس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا. ہاللیلویا. اس نے اپنے پاپی ہونے کا اقرار کیا, لیکن آج لوگ اقرار نہیں کرنا چاہتے کہ میں گناہگار ہوں. کہتے جیسے کرسچن ہے, جے خدا ساڈا زندہ ہی تے پھر سانو چھڑاوندا کیوں نہیں, پھر اس کی غریبی چوں کڈدا کیوں نہیں. ہاللیلویا. اس نے اپنا بیٹا پوری دنیا کے لیے دیا, لیکن آج بھی لوگ بیمار کیوں. کرسچن لوگ آج بھی دکھ میں, بیماری میں, بدروح گرفتہ کیوں ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنے خدا کو جانا نہیں. انہوں نے اقرار نہیں کیا کہ ہم تو اپنے گناہوں کی وجہ سے اس حالت میں. ہاللیلویا. داؤد کہتا ہے میں اپنے کاموں کے سبب سے اس حالت میں نے دیکھا لوگوں کو جب پریئر میں کے لیے آتے ہیں, کیا پرے کرتے ہو, سی پڑھے, کبھی بھی نہیں بتاتے کہ ہماری پیچھے کی اصلی زندگی کیا ہے. وہ یہ بتائیں گے, اگر وہ آدھا گھنٹہ یا 10 منٹ پرے کرتے ہیں, وہ ضرور بتائیں گے اپنے آپ کو راستہ باز جتانے کے لیے. ویسے آدھا گھنٹہ پرے کرنے یا خاندان چوی بہی دے, لیکن پیچھے یہ نہیں بتاتے کہ میں اپنے کام کے اوپر 2 نمبری بھی کرتا ہوں. ایسا کبھی نہیں بتاتے. اور وہ 2 نمبری کرنا ہی اس کو خدا سے دور کیے ہوئے ہے, اور نام کیا خراب کرا ہے کہ یسوع مسیح اگر ہمارا خدا ہے وہ ہمیں چھڑاتا کیوں. یا کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو تسلی دے دی, جس حال سے بھی رکھے سی خوش ہے, وہ تو آپ کو اس حال میں دیکھ کے خوش نہیں. کوڑی نے کہا ہے خداوند اگر تو چاہے تو مجھے پاک کر سک. اس نے کہا yes it is my will to heal you. میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جائے, میں چاہتا ہوں تو ہیل ہو جائے, تو چنگا ہو جائے, تو آزاد ہو جائے. میں چاہتا ہوں, اسی لیے میں نے پریکٹیکلی سب کچھ کر کے دکھایا ہے, میں صرف منہ سے نہیں چاہتا. ہاللیلویا. وہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی باڈی میں پوری طرح سے فٹ ہو, تندرست ہو, اسی لیے اس نے کوڑے. وہ چاہتا ہے کہ آپ شیطان کی غلامی سے آزاد ہو جائے پوری طرح, اسی لیے اس نے اپنی جان لی, مر گیا, دفن ہو گیا, جی اٹھا قوت کے ساتھ, قدرت کے ساتھ شیطان کو ہرا دیا, کیونکہ وہ چاہتا ہے آپ اس کے چنگل میں نہ رہیں. ہاللیلویا. اور ہمارے اپنے برے کام, ہماری اپنی خدا سے دوری, توبہ نہ کرنا, پوری زندگی اس کو نہ دینا, توبہ بپتسمہ لے کر بھی, توبہ کر کے بھی پرانی زندگی کو نہ چھوڑنا. لیکن پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم میں بپتسمہ بھی لے لیا, ہم میں توبہ بھی کر لیے, ہم میں ایک زندہ چرچ کا بھی حصہ ہوں, میں ورشپ بھی کرنا, لیکن ابھی بھی پوری طرح سے زندگی نہیں دی. ہاللیلویا. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے سب کچھ کرے. ہاللیلویا. پوری طرح سے اپنی زندگی دینا اب لازمی ہو گیا, اب بہت ضروری ہو گیا. پہلے ہم نے جتنے سال پہلے ایسا کر کے گزار لیے, تھوڑے خدا میں, تھوڑے دنیا میں, وہ چل گیا, اب نہیں چلنے والا. تاریکی کا زور بڑھ رہا ہے, اسی لیے خدا کا روح بھی کثرت سے اپنے کام کر رہا ہے, اور لوگوں کو چھوٹنے کے لیے اور آزاد ہونے کے لیے فضل دے رہا ہے, اور انہیں موقع دے رہا ہے تاکہ لوگ مسیح کی طرف آئیں اور یہ جان جائیں کہ جو کچھ ہمارے پاس اس کو تھام کے رکھنا ہے. ہاللیلویا. آپ کے پاس, میں نے آپ سے سوال کیا, آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ کے پاس فیتھ ہے, آپ کی بلاہٹ ہے جسے وہ چاہتا ہے آپ تھام کے رکھیں. آپ کے پاس ایمان ہے کہ یسوع مسیح میرا منجی ہے, آپ نے اپنے ایمان کو تھام کے رکھا ہے. میرے ساتھ نکالو 2 تیموتھیوس کا خط, یہ خط پالوس رسول نے اپنے اسپرچل سن کو لکھا. ہاللیلویا. 2 باب کی 3, 4 اور 5 میں 2 تیموتھیوس کا خط 2 تیموتھیوس کا 2 باب اور اس کی 3 آیت. وہ اپنے سن کو, اپنے روحانی بیٹے کو یہ لکھ رہا ہے
मैं मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह, मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख था। कोई सिपाही जब लड़ाई को जाता है अपने आप को दुनिया के मामलों में नहीं फंसाता ताकि अपने भर्ती करने वाले को खुश करे। दंगल में मुकाबला करने वाला भी अगर उसने बाकायदा मुकाबला ना किया हो तो सहरा नहीं पाता। सब कहो आमीन, आमीन। आप में से कितने हैं जिनके कोई ना कोई दूर नजदीक से फौज में हो? चलें, कभी इतना तो सुना है ना कि फौजी हर वक्त रोज छुट्टी लेके घर नहीं आते। किस किस को पता है कि वो रोज आम वर्कर्स की तरह, आम ड्यूटी करने वालों की तरह रोज शाम को 6-7 बजे ऑफ करके घर नहीं आते? किस किस को ये पता है? उनकी छुट्टी साल में 2 महीने की होती है। हालेलुया। और जब उनको भर्ती किया जाता है तो अहद करवाया जाता है कि मैं अपनी ड्यूटी के साथ, अपने मुल्क के साथ वफादार रहूंगा, अपनी ड्यूटी के साथ फेथफुल रहूंगा। सामने खड़ा शख्स चाहे वो मेरी सगी बेटी, बेटा, मेरा कुछ भी खूनी रिश्ता क्यों ना हो, अगर वो मुजरिम होगा मैं उसको रिश्ते को नहीं देखूंगा, मैं उसे अरेस्ट करूंगा। हालेलुया। इस तरह की उसने कमिटमेंट की होती है। जो लोग फौज में होते हैं उनके क्या घर में पीछे जब वो साल में से महीने में 2 बार आते हैं, क्या पीछे किसी का बर्थडे नहीं आता? मेरे आप आंसर करेंगे, मुझे आता या नहीं आता होगा? कोई मरता नहीं होगा पीछे? मरते भी होंगे पीछे, पीछे शादी भी होती होगी, ब्याह होते होंगे, सालगिरह होती होंगी, बहुत कुछ होता होगा पीछे। पर क्या कहते हैं, वो क्यों नहीं आया? उसे छुट्टी नहीं मिली। हालेलुया। वो फौज में, फलां शख्स हमारा अजीज क्यों नहीं आया? क्योंकि वो फौज में, वो रेंजर्स में है, वो आर्मी में है, वो नेवी में है, उसे छुट्टी नहीं मिली। अपने बच्चे भी मैंने देखा है, कईयों के प्रॉब्लम में होते और छुट्टी नहीं मिलती, वो नहीं आ पाते। हालेलुया। खासकर उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है जो बॉर्डर पर होते हैं, जो दुश्मन के लिए बिल्कुल उसके कह लो कि एक जंग के मैदान में खड़े होते हैं। आम जो करीब शहर में ड्यूटी होते हैं तो वो तो उनको कुछ घंटों बाद किसी इमरजेंसी के लिए शायद छुट्टी मिल जाती हो कुछ घंटों के लिए, लेकिन जो बॉर्डर पर होते हैं, हम जिस लेवल पर अब मसीह यीशु के साथ जिस तरह वक्त करीब आ चुका है, हमारा हाल ये है कि हम बॉर्डर पे हर रोज एक जंग में, और हमारी कुश्ती, हमारी लड़ाई शरारत की रूहानी फौजों से है जो आसमानी मकामों में है। लेकिन हमें छुट्टी बहुत चाहिए होती है। हालेलुया। मैं अक्सर इस बात पे सोचती हूँ कि जब कोई सिपाही भर्ती होता है, उसके घर वालों को और उसके रिश्तेदारों को ये तसल्ली हो जाती है कि ये जो छोटा सा फंक्शन है, ये जो इमरजेंसी बन गई है, वो शख्स नहीं आएगा क्योंकि वो फौजी है। भाई फौजी इदारे के अपने असूल हैं, वो वैसे भी बॉर्डर पे है, उसका आना मुश्किल है, जंग छिड़ी हुई है, ये इम्पॉसिबल है कि वो आए, तो इसलिए उसके साथ नाराजगी नहीं बनी। क्या लिखा है, फिर से पढ़ो, दूसरा तिमोथियस का खत, उसका 2 बाब और 3 आयत। मसीह यीशु के अच्छे, बुलंद आवाज से पढ़ो, मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख उठाओ। मतलब फाइट कर शैतान के खिलाफ, खुदा के लोगों को छुड़ाने के लिए दुख उठाओ। कोई सिपाही जब लड़ाई को जाता है अपने आप को दुनिया के मामलों में नहीं फंसाता। उसे कोई, जो सिपाही बॉर्डर के ऊपर, उसे पीछे कोई इस चीज से गरज नहीं है, अम्मा ने कितनी कमेटी पाई हो तो मिली है कि नहीं मिली, कारज की बनया की पकाया है, उसे जाने सालगिरह दे की खड़ना है, कि उसे इन चीजों से कोई सरोकार नहीं, उसका काम है सिर्फ प्रोवाइड करना। हालेलुया। गली में लड़ाई हो गई, अब प्रॉब्लम बन गई, वो उसे नहीं बुला रहा, वो उसे घर में नहीं कोई आ रहा, हमने कहीं जा रहे, वो अपने आप को अगर बॉर्डर के ऊपर एक सिपाही दुनिया के मामलों में अपने आप को फंसा के रखे, वो जंग नहीं कर सकता, क्योंकि उसका ध्यान कहाँ है, पीछे। इसलिए फुली डेडिकेशन के साथ उसको जंग करना होती है।
اور ہم کہاں ہیں؟ کس میں ہیں؟ ایک جنگ میں. ہاللیلویا. اگر آپ ایک جنگ میں ہیں اور آپ اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں پھنسا کے رکھو، لون کے چکروں میں اور کمیٹیوں کے چکروں میں اور رشتہ داری میں اتنا کھبجا اور پھنسا کے رکھو، آپ کبھی اچھے سپاہی کی طرح لڑ نہیں سکتے. یاد رکھو. اس فوجی سے بھی بڑے لوگ ناراض ہوتے ہوں گے، ایدی ڈیوٹی وکری ہے، کتے آندا نہیں کتے جاندا نہیں. کئی بار ان سے مجھے پتہ ہے رشتہ دار ان کے ہاں آنا جانا بند کر دیتے کیونکہ یہ کسی کے ہاں آتے جاتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ کہاں ہیں؟ بارڈر پہ ہیں. ہر کسی کے چھوٹے چھوٹے فنکشن پہ آ جا نہیں سکتا. ہاللیلویا. مسیح یسوع کے اچھے سپاہی کی طرح میرے ساتھ دکھ اٹھا، میرے ساتھ فائٹ کر، میرے ساتھ نہیں مطلب میرے ساتھ مل کے شیطانی طاقتوں سے لڑ، خدا کے لوگوں کے لیے لڑ. اور اپنے وہ سن کو یہ نصیحت دے رہے کہ اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں مت پھنسانا. جلدی سے کرسچن لوگ نئے آئے فیشن کو کاپی کر لیتے ہیں. دنیا میں کیا چل رہا ہے؟ یا ایک ہی بات دنیا نے نہ لی. یاد رکھو بائبل کہتی ہے دنیا کی صورت بدلتی جاتی ہے. دنیا تیزی کے ساتھ ہلاکت کی طرف جا رہی ہے. اسی لیے خدا کا کلام آپ کو سکھاتا ہے اس دنیا کے ہم شکل مت بنو. دنیا کے معاملوں میں اپنے آپ کو مت پھنساؤ. اگر دنیا 2 نمبری کر کے بلیس ہو رہی ہے اور گاڑی خرید رہے ہیں، شخص اوپر کی کمائی سے وہ گاڑی خرید رہا ہے، گھر بنا لیا، یہ کر لیا، سب کچھ کر لیا، نشے بیچ کے گھر بنا لیا، باہر چلے گئے، یہ کھڑا کر لیا، وہ کھڑا، آپ نہیں کر سکتے. ہاللیلویا. دنیا کو دیکھ کر گناہگاروں پر رشک مت کرو. بائبل میں تم اچھے سپاہی کی طرح لڑو، کیونکہ جو تمہارے لیے رکھا ہے وہ تاج ہے جسے وہ نہیں چاہتا کہ تم کھو دو. ہاللیلویا. اس تاج کے پیچھے جو وہ تمہیں دینا چاہتا ہے، اس کے پیچھے تمہیں پل بھر کا، دم بھر کا ہلکا سا دکھ سہنا پڑ سکتا ہے، ہلکی سی پرابلم آ سکتی ہے. وہ آپ کی نگاہ میں شاید وہ بڑی ہو لیکن وہ ہلکی سی ہے. بائبل کہتی ہے کیونکہ اس دنیا کا دم بھر کی تھوڑی سی مصیبت پالوس لکھتا ہے وہ اس حد اور بھاری جلال کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. کہتے جو کچھ ہمارے لیے خداوند نے مقرر کر دیا ہے، جو کچھ اس نے ہمارے لیے ڈیزائن کر لیا ہے، جیسا گھر اس نے ہمارے لیے پلان کر کے رکھا ہے ان آسمانی مقاموں میں جہاں وہ ہمیں لے جائے گا اپنے ساتھ، آسمانوں کے آسمان پر اپنے ساتھ جہاں لے جائے گا. یہ دنیا بھر کی تھوڑی سی مصیبت، تھوڑا سا دکھ جو ہمیں وقتی طور پر مضبوط کرنے کے لیے یوز کر سکتا ہے، یہ ہمیں اس بڑے جلال کے آگے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ہاللیلویا. اسی لیے کوئی نہ زندگی، نہ دکھ، نہ مصیبت، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، کوئی چیز ہمیں اس کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی اگر ہم نے اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں نہیں پھنسایا اور اپنے آپ کو ایک سپاہی جانتے اور سمجھتے. ہاللیلویا. اس لیے آج کے بعد آپ نے اگر بپتسمہ لے لیا، مسیح یسوع کو زندگی دے دی ہے، اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں سے نکالو. اپنے آپ کو نکالو ان رشتہ داری کے فضول چکروں سے جہاں آپ کو دکھ کے سوا کچھ نہیں ملے گا. ہاں ان کے لیے پریئر کرو، نفرت نہیں، ان کے لیے پریئر کرو. خداوند جیسے تو نے مجھے اپنی پہچان دی، اس بہن کو، اس بھائی کو اپنی پہچان دے. ہاللیلویا. اب ایسا نہیں ہے کہ آپ کو مسیح نے چھڑا لیا، آپ کو نکال لیا، آپ سپاہی بن گئے تب آپ کسی کو کچھ سمجھے ہی نہ. یہاں پر اسی دھن میں نہ کہ میں تو بچ گیا ہوں نا، یہی کافی ہے. سپاہی جنگ پر جا کر میدان جنگ میں کس لیے لڑ رہے ہیں؟ اپنے ملک کے لیے لڑ رہے، اپنے گھرانے کے لیے، کیونکہ اسی ملک میں اس کے اپنے بیوی بچے، ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار بھی ہیں، اور اسی ملک میں اس کے عزیز رشتہ دار بھی ہیں. ایک وہ مسیحی جس نے اپنی زندگی مسیح یسوع کو دے دی اور اس کی خدمت کے لیے نکل پڑا اور اپنے آپ کو سپاہی کہتا ہے. وقتی طور پر اسے سب برا کہہ سکتے ہیں، لیکن ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ جیتتا ہے، وہ لڑتا ہے ہر روز شیطان کے ساتھ، اپنے گھرانے کے لیے، اپنے رشتہ داروں، بہن بھائیوں، اپنے ملک کے لیے وہ لڑتا ہے کیونکہ وہ سپاہی ہے. ہاللیلویا. اسی لیے بائبل میں لکھا ہے بلا ناگا مقدسوں کے لیے دعا کرو، بلا ناگا خادموں کے لیے دعا کرو، کیونکہ وہ آپ کے لیے شیطان کے خلاف لڑتے ہیں. اور کبھی بھی دکھی مت ہو اور ناراض مت ہو کہ او نہیں آیا. ہمیں تب بڑی
अंदर से एक तसल्ली हो जाती है, और सिपाही हो नहीं, आज हम छुट्टी नहीं मिली, लेकिन हम खातिन पर बड़े नाराज हो जाते हैं। मैंने एक बहन को देखा इसी चर्च में, कई सालों बाद उनकी टेस्टिमनी बनी बेबी ब्लेसिंग, और वो फेथ में खड़े नहीं, डॉक्टर्स कुछ कहने लगे ये प्रॉब्लम है, बच्चा ग्रो नहीं कर रहा, ये बढ़ नहीं रहा। उन्होंने यकीन हमने हमें बहुत कहा कि फेथ रखो, ईमान रखो, कुछ नहीं होगा, खुदावन ने दिया, अगर इतने सालों 10-11 साल बाद उसने दे दिया, ब्लेस कर दिया, तो वो बना के भी रखेगा। फेथ रखो, प्रेयर करो, शैतान की आवाज मत सुनो, खौफ में मत आओ। जब कंटिन्यू डर अपने अंदर, नहीं हो गया मिसकैरेज, हो ये हो गया, वो हो गया, मिसकैरेज हो गया, और बाद में वो इसलिए नाराज हो गए कि हमारा मिसकैरेज हो गया, तो हमारे घर में अफसोस करने भी नहीं आए। हमसे, मुझसे, खुदा के खातिर से नाराज हो गए, अफसोस करने नहीं आए। जब मुझे मेरे हस्बैंड ने कहा कि वो नाराज से हो रहे हैं कि जी अफसोस करनी है, मुझे गुस्सा आया इस बात की। मैंने कहा ये अफसोस करने वाली बात है या जाके डांट लगाने वाली बात है कि तुमने अपने कम ईमान से और खुदा पर भरोसा ना रख के तुमने अपनी बड़ी ब्लेसिंग गवाई, और उल्टा इस बात पे खादिम से नाराज होकर खादिम अफसोस भी नहीं करना है। हालेलुया। जितनी हमें कलाम की समझ होगी उतनी ही हमारा दिमाग वसी होगा, और जितनी हमें कलाम की समझ नहीं होगी उतना ही हमारा दिमाग छोटा होगा। लो जी पास्टर को फोन करीदा, पास्टर फोन ही नहीं चुकता। थोड़े दिन पहले यहाँ पर एक फैमिली आई, रात को 1:30 बजे के करीब, हमारी सारी टीम तकरीबन 2.5-3 घंटे प्रेयर करके सब गए थे। वो आए जी, बच्ची की फैमिली प्रेयर कर रहे थे, बड़ी तबीयत खराब हो गया है, लेके आना चाहते हैं, तो घर चलो हमारे साथ। मैं बोला उसको यहाँ लेके आओ, क्योंकि मैं बिलीव रखती हूँ कि किसी जिंदगी को जब कलाम दिया जाता है वो कलाम उसका छुटकारा है, तो पहले उसको कलाम सुनाया जाए, आप फैमिली भी सुनना, वो बच्ची फ्री हो जाएगी, उसको लेके आओ। ओके, सबको बुला लिया, सब कोई बाइबल पढ़ रहा है, कोई प्रेयर कर रहा है, कोई कलाम सुन रहा है, आज वो प्रेयर करें मिलके। एक फैमिली आई है, ओके सब आ गए हैं। जब उसको लेके आए और हम अभी जमा हो रहे थे सब, तो वो उस लड़की की मम्मा जो थी वो गुस्सा करने लगी, पूरा भला कहने लगी, सिखा दो वो थोड़ा काम में साड़ा पास्टर से जदों बुलाई था उदो आई है। मैंने कहा आपको ये नहीं उन्होंने बताया कि खुदा की खादिम रिस्पेक्ट करते हैं। यीशु मसीह ने उस जगह पर मौत से नहीं की, याद रखो, सुनो ध्यान से, यीशु मसीह ने उस जगह मौत से नहीं किए जिन्होंने यीशु की रिस्पेक्ट नहीं की। उसके अपने शहर में देखिए, वहां उसने चंद बीमारों पर हाथ रख के उन्हें अच्छा कर दिया, लेकिन बड़ी कुदरत के काम वहां नहीं दिखाए, क्योंकि उन्होंने यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखा। जिस खादिम को आप गाली दोगे, बुरा भला कहोगे, बेवकूफ, उसने मुंह पे खड़े बोला तुम वो बेवकूफ हो, तुम ये तुम्हारा काम है, उसकी हालत है। और वो लड़की चुप कुर्सी पे बैठी, जैसे उसने इंटर किया चर्च में, वो चुपचाप कुर्सी पे बैठी। मैंने उसे कहा आप ले जाओ, आपकी बच्ची यहाँ ठीक नहीं होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जिस खादिम से आप हाथ रखवाने आए हो, जब आपने उसको बेवकूफ बोल दिया, वो आपके लिए क्या करेगा? जिस मसा की रिस्पेक्ट नहीं, वो मसा आपकी जिंदगी में कभी काम नहीं कर सकता। इसीलिए हमने सिखाया चर्च को, पास्टर है तो पास्टर साहब कहो। यीशु मसीह ने कहा है कि अगर तुम नबी की ऑनर करोगे तो नबी का अजर पाओ। अब आते छोड़ो ये पुरानी जहाँ तालीम नहीं दी गई, पास्टर साहब नो भी ना लेना और पास्टर साहब नो भाई जी कहना, पास्टर साहब को पास्टर साहब ही कहना। हालेलुया। ताकि जब वो आपके सिर पे हाथ रख के आपके लिए आपको डिलीवर करे तो आप आजाद हो सके। कभी किसी फकीर फरीसी सदूकी के घर गए हो ये सुमसी बदरुएं निकालने, पढ़ा किसी ने? मुझे बताना जरा। भीड़ में से जो उस पर ईमान लाते थे, उसकी तालीम सुनकर उन्हें यीशु मसीह छूते थे। वो शख्स जिसके बेटे को मिर्गी पड़ती थी बचपन से, कभी वो उसको आग में गिराती, कभी पानी में, वो गया और उसकी मिन्नत की, खुदावंद मेरे बेटे को चंगा कर दे। हालेलुया।
किसी सदूकी जो यीशु मसीह के हर वक्त खिलाफ बोलते थे और मौका ढूंढते थे इसे किस तरह इसकी बातों में फंसाएं, इसको अरेस्ट करें, कभी उनके घर यीशु मसीह बदलू निकालने क्यों नहीं गए? हालेलुया। क्योंकि उनका यीशु मसीह पर ईमान नहीं था कि ये छुड़ाने वाला ये होना चाहिए, लेकिन भीड़ में से आम सादा लोग उस पर ईमान रखते थे कि ये वही नबी है जिसका वादा किया गया था, हमें एक बड़ा नबी बर्पा हुआ है, हमें छुड़ाने वाला आया है। वो क्या कुदरत है, वो तूफानों को भी हुक्म देता और तूफान थम जाते हैं। हालेलुया। इसीलिए बहुत से आउटसाइडर भी अपने अपने पास्टर्स की रिस्पेक्ट किया है। हालेलुया। जिस मसा का ऑनर नहीं वो मसा काम नहीं करता, और जिस मसा का ऑनर है वो मीलों मसा दूर भी हो तो वो मसा फ्लो के साथ काम करता है और छुड़ाता है। चढ़ बैठी यहाँ जिंदगी मैंने देखा है यहाँ। हालेलुया। जिस मसा की रिस्पेक्ट है वो आपको वर्क करता नजर आएगा, और जिस मसा की वो खादी चाहे सामने खड़ा है ताड़े उत्ते हाथ रख रहे हैं तो भी हाथ रख रहे और तुसी उस खादम की रिस्पेक्ट नहीं कर दे, वो जितना मर्जी बड़ा स्ट्रॉन्ग anointed man of God करे बैनी हिंद और बड़े बड़े खादम नाम ले लो, वो भी क्यों नहीं तानू ओदे अंदर मसा जरा खुदावन ने दिता छुड़ाएगा नहीं। क्यों? क्योंकि तुसी बेचो दे बारे च दिमाग लेके आए हो ते ओदा पता नहीं ओदे पीछे की बोल रही हो। हालेलुया। अब फर्क पैदा करो। रुका जोर भर चुका है, हमें कमाल की तरफ दौड़ना है। खुदा के खादमों की रिस्पेक्ट शुरू करो, उनके लिए दुआ करो। जिनकी जिंदगी में आपको लगता है इसकी जिंदगी में फल नहीं, तो यीशु मसीह ने आपको खुद कहा उन्हें छोड़ दो, उनके फलों से उन्हें पहचानो, उन्हें छोड़ दो। लेकिन कहीं भी यीशु मसीह ने नहीं कहा उन्हें बैठ के लंबी स्टोरियां डिस्कस करो। संडे चर्च में बोल के आते हैं खुदा जो तेरा खादिम बोले वो तेरे रूह की हिदायत से बोले, और जब वो बोलते हैं घर जाके जीने ला के क्या सी घंटा 2 घंटे जाके, इतना घंटा लंबा सरमन नहीं होता जितनी लंबी डिस्कशन घर जाके चल रही होती है उसी पास्टर के ऊपर। हालेलुया। हालेलुया। इसीलिए आपको अपने अंदर लेना है। डिस्कस करने के लिए यीशु मसीह ने नहीं कहा, उन्हें बुरा भला करने के लिए यीशु मसीह ने नहीं कहा। हाँ, अगर तुम्हें लगता है कि इसमें रुके फल नहीं, यीशु मसीह ने कहा उन्हें छोड़ दो, उन्हें छोड़ दो, लेकिन तब भी उन्हें डिस्कस मत करो और उनके खिलाफ तुम मत बचाओ जी फलाने की क्या खबर मिली। हो सकता है जब आप उसकी खबर फैला रहे हैं उसी दिन में उसने रोजा रख के माफी मांग ली हो, उसको तो माफी मिल जाएगी और जो आपको मिल जाएगा वो आपको पता नहीं। हालेलुया। हम जब भी अपनी हमारी टीम इकट्ठी हो, जितने हमारे साथ बच्चे हैं क्वायर के, किसी को अलाउ नहीं है तो वो किसी पास्टर के बारे में आके हमसे कोई बात करे, या आपस में भी बैठे वो किसी की बात कर रहे हो, अलाउ नहीं है उन्हें। हालेलुया। थैंक यू जीसस। जो कुछ तेरे पास है उसे थामने रख। तेरे पास एक जुबान है, उसका इस्तेमाल कर और प्रेयर कर खुदा के लोगों के लिए, खुदा के खादमों के लिए, जो गिर गया उसे उठने के लिए प्रेयर करो। उसे गलत इस्तेमाल में मत करो। आप नहीं जानते आपकी जुबान कितना बड़ा हथियार है, आपका ईमान कितना बड़ा हथियार है। यीशु मसीह ने कहा क्या लूका 18 बाब में, जहाँ एक ऐसी औरत की जो दिन रात दुहाई देती थी, उस बेइंसाफ काजी के आगे मेरा इंसाफ कर, इंसाफ कर। तो यीशु मसीह ने कहा कि तो खुदावन जो तुम्हारा आसमानी बाप है वो तुम्हारी दुआओं को जो तुम दिन रात करते हो उसे सुनने में क्यों देर करेगा, लेकिन तब भी फिर भी जब इतने आदम आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा। वो आप में हर वक्त ईमान को देखना चाहता है। अगर आप में ईमान नहीं है और आप प्रे कर रहे हैं टूटे दिल के साथ, बेईमान होकर, आपकी दुआ के जवाब नहीं है। आप कभी भी खुदा को बिना ईमान के पसंद नहीं आते, इसीलिए शैतान आपके दिमाग में शक डालता है। शक आपके दिमाग में सुराख है। शक जो है वो आपके ईमान में एक सुराख करता है शैतान। पता नहीं ऐसे होएगा कि नहीं होएगा, इतनी देर तो दुआ कर रहे हैं, उनके ऑयल भी लगाई है, उनके जो सब कुछ क्या सी वो भी कर रहे हैं, फिर भी हीलिंग नहीं हो रही, पता नहीं होना है कि नहीं होना। वेट, याद रखो जवाब पाने के 2 असूल है, पहले प्रेयर करना फिर वेट करना, इंतजार करना। इस ईमान के साथ कि उसका इंतजार करने वाले असरनो जोर पाते।
उकाबों का सा जोर पाते हैं उसका इंतजार करने वाले। पहले प्रेयर फिर फेथ, और प्रेयर बिना ईमान के नहीं, ईमान के साथ। देखिए जो दुआ ईमान के साथ की जाएगी उसके पास बीमार बच जाएगा। यीशु मसीह ने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से ईमान से मांगोगे वो तुम्हें मिल जाएगा। ईमान, जो कुछ आपके पास क्या है जमीन के ऊपर। अभी मैं पूछूं कितने लोग हैं जो मसीह यीशु आएगा तो उठा लिए जाएंगे? ओके, हाथ खड़ा करके दिखाओ कितने लोग हैं। कईयों को ईमान नहीं है। क्यों? आपको बाय फेथ आपको ये ईमान रखना है कि जब यीशु मसीह आएगा कलीसिया को लेने, दुल्हन को लेने, तो मैं भी उठाया जाऊं। दो कंडीशंस हो सकती है। कई बार हमारा ज़मीर हमें अंदर से मुजरिम ठहराता है, और वो क्यों ठहराता है? क्योंकि हमें खुद को पता होता है कि हम मसीह में कितने हैं। लेकिन एक बात याद रखो, मैं यहाँ दो शख्स खड़े करूं, और एक जो है वो ईमान में मजबूत हो, और एक शख्स पूरी तरह से पाकीज़गी वाली जिंदगी में हो, लेकिन ईमान में बहुत कमजोर है। तो वो पाकीज़गी में सब कुछ है, लेकिन उसका ईमान नहीं है कि यीशु पता नहीं मुझे उठा के लेके जाएगा या नहीं, तो उसको मजबूत होने की जरूरत है। हमारी पाकीज़गी, हमारा मसीह के साथ चलना, सच्चाई से खराई से चलना हमें ऊपर नहीं उठाएगा। हमारा फजल जो खुदा का हम पर फजल हो चुका है, हमारा ईमान हमारी मदद करेगा उठाए जाने में। लेकिन पाकीज़गी में क्यों चले? ताकि हमारे वसीले उसके काम हो सके। उसके पाक रूह का हमारे साथ और हमारे अंदर रहना जरूरी है, ताकि हम जमीन पर उसका जलाल जाहिर कर सके, और पाक रूह एक गंदी गली जिंदगी में नहीं रह सके। हम अपने किचन के गंदे बर्तन खाने के लिए यूज नहीं करते, तो वो यहोवा खुदा जब हमारी जिंदगी गंदी होती है तो अपनी खिदमत के लिए क्यों यूज करेगा? सीधी सी बात। हालेलुया। हम बड़े जेंटल, बड़े समझदार बैठे हैं यहाँ पे, हम सब समझते। गंदे बर्तनों को यूज नहीं करते ना अपने खाने के लिए, तो खुदा भी हमारी गंदी जिंदगी को अपने कामों के लिए यूज नहीं करता। हमें इसलिए पाक साफ होना है कि पाक रूह मेरे अंदर रह सके और अपने कामों को जाहिर कर सके। जो कुछ आपके पास है आज के बाद, याद रखो, अगर आपके ऊपर बुलाहट हुई, आपके ऊपर प्रोफेसी हुई कि आप आने वाले वक्त में एवेंजलिस्ट होंगे, उसे थाम के रखो और काम करो अपने मुबशर बनने के लिए, खिदमत को पाने के लिए, मुबशराना खिदमत को पाने के लिए समझ को मांगो, वफादारी के रूह को मांगो, पाकीज़गी वाले जीवन को मांगो, दुआ में बढ़ो, रोजों में बढ़ो, प्रस्तिश करने में बढ़ो, ताकि आप ऐसे मुनाद बन सके कि आप रूहों को जीत के लेकर आ सके। अगर आपकी जिंदगी के ऊपर एक पास्टर की कॉलिंग है तो आप तालीम पाओ, ताकि आप तालीम दे सके, वफादार बनो। छोटे में जो कुछ थोड़ा अभी आपके पास है उसमें वफादार हो जाओ। हालेलुया। अगर आप क्वायर में आपकी बुलाहट है कि आप वर्शिपर हैं, तो थोड़े में वफादार हो, वो आपको बहुत का मुख्तार बनाएगा। हालेलुया। जो कुछ भी पास है, अगर आप सिंपल चर्च में सिर्फ साउंड सेट करते हैं, अपने थोड़े में वफादार रहो। जो कुछ है उसको थाम के रखो। शिकायत मत करो, लो जी मैनू दरियां सीधियां करन दे ला देते हैं, मैं डब पढ़िया लिखिया तो मैनू हर बार कह देते हैं तू कूलर च पानी पा, तू दरियां सीधियां कर। जो कुछ तेरे पास है फेथफुल। यूसुफ कैसे बड़ा जेल में, उसे वहां पर कैदी था, उसने वहां पर अपना किरदार दिखाया। उसे जितने कैद जेल के अंदर जितने लोग थे उनका हेड बना दिया गया। हालेलुया। आप जिस भी जगह पर हैं, कोई बहन ये सोच सकती है मैनू हर दफा नाइट मीटिंग से चाह बनाने लगा देते हैं। कोई ये सोच सकता है कि मुझे हर दफा सामान लेने भेज देते हैं। हालेलुया। याद रखो, आपने अगर दरियां बिछाई हैं और मैंने कलाम सुनाया, हम सब मसीह के अज़ा हैं। मैं घुमंड नहीं कर सकती कि मैं कलाम सुनाया, ना ही वो कर सकता जिसने दरियां बिछाई। हालेलुया। हम सब खुदा के काम के लिए चुने गए। हमारे लिए ये बरकत का बायस है कि उसने हम में से हर एक को अलग अलग काम के लिए चुना है, ताकि इस तरह से उसके जलाल के लिए एक महफिल सजे, लोग उसका कलाम सुने, आजाद हो, छुड़ाए जाए बंदरों से, बदरूहों से आजाद हो, उसके नाम की पहचान में बड़े क़यामत के लिए तैयार हो सके। हालेलुया। हालेलुया। इसीलिए बाइबल कहती है फकत कहीं नहीं, ताकि हम गिर न सके। हालेलुया। जो कुछ भी आपके पास है अपना बेस्ट उसमें दो।
سب سے پہلے میں نے آپ کو چھوٹی سی اگزامپل میں بڑی بات بڑا بھید سمجھایا کہ آپ گھر کے کچن کے گندے برتن یوز نہیں کرتے، دھو کر ہی استعمال کرتے، اسی لیے وہ ہمیں دھوتا ہے۔ آزمائش کے ذریعے دھو سکتے ہیں، مصیبت لا کے تھوڑی دیر کی مصیبت دے کے دھو سکتے ہیں، تھوڑے دیر کی پرابلم مخالفت دے کے دھو سکتے ہیں ہمیں، لیکن وہ ہمیں یاد رکھو اتنی ہی مصیبت میں ڈالتا ہے جتنی ہم برداشت کر سکتے ہیں۔ ہماری برداشت سے بڑھ کر وہ نہیں ڈالتا مصیبت میں، اور بڑی اس کی قدرت ساتھ ہی نکلنے کا راہ بھی پیدا کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، یہ اس کے باپ ہونے کی شفقت ہے، ساتھ نکلنے کی راہ پیدا کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، اسی لیے پاکیزگی میں جو کچھ بائبل کہے چھوڑ دو، چھوڑ دو۔ بائبل کہتے ہیں جھوٹ بولنا چھوڑ دو، غصہ چھوڑ دو، نشہ چھوڑ دو، سب چیزیں چھوڑ دو۔ اس لیے چھوڑنے کے لیے کہتا ہے تاکہ آپ ہلکے ہو جائیں، آپ کو اٹھا سکیں۔ ہاللیلویہ۔ کل ایک بات، ایک میسیج میرے پاس آیا، اور ہم وہ ٹیچنگ بہت سنتے ہیں، کلام میں آپ نے سنا، سنڈے سنا، تھرسڈے کو بات آپ سن چکے ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کو اپنے دل میں بسالو، اس بڑے بھید کو جو جسے کبھی بھی اگر آپ چاہتے ہیں شیطان آپ کی زندگی میں کبھی انٹر نہ کرے، تو ایک بات آج یاد رکھنا، جتنی میں نے کہی ان سب کے ساتھ ساتھ ایک اس بات کو بھی یاد رکھو، جب بھی آپ جیلسی اور معاف نہ کرنا آپ کی زندگی میں ہوتا ہے، شیطان کا لیگلی اختیار ہوتا ہے آپ کی زندگی میں انٹر کرنے کا۔ پچھلے گزرے ٹائم میں یا اب کے ٹائم میں جب آپ نے کسی سے جیلسی کی ہوتی ہے، یا آپ جیلسی کرتے ہیں، یا آپ نے کسی کو معاف نہیں کیا ہوتا، یا آپ کسی کو معاف نہیں کرتے، کہتے نہیں میں معاف نہیں کر سکتا، یہ بات شیطان کو اتھارٹی دیتی ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں لیگلی اختیار کے ساتھ انٹر کر سکے۔ اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں، آپ کہتے ہیں نا کہ تاری زندگی کا ایک صفحہ بھی ادھر ادھر پلٹ سکے، اس کے پاس اختیار نہیں ہے۔ لیکن جب آپ گناہ کرتے ہیں، جب آپ جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ شیطان جھوٹ کا باپ ہے، تو آپ اس کو انوائٹ کرتے ہیں۔ جب بھی آپ وہ سارے کام جو بائبل کہتی ہے نہ کرو وہ کرتے ہیں، آپ شیطان کے ایک ایک دروازہ کھول دیں، کبھی کھڑکی کھول دی، کبھی یہ دروازہ کھول دے، کبھی جھوٹ کا کھول دیا، بربادی کا کھول دیا، تنگی کا کھول دیا۔ ہاں، یوں دروازے آپ کھولتے جاتے ہیں، اور جیسے ہی بائبل کہتے ہیں جھوٹ نہ بولنا، آپ نے جھوٹ بولنا بند کیا، آپ نے ایک شیطان کا ایک دروازہ اپنی زندگی سے بند کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ آپ نے چوری چھوڑ دی، آپ نے دوسرا دروازہ بند کر دیا۔ آپ نے زناکاری چھوڑ دی، گندا دیکھنا، برا بولنا، سوچنا، گندے مذاق چھوڑ دیے، آپ نے ایک اور دروازہ شیطان کا اپنی زندگی میں آنے کے لیے بند کر دیا۔ آپ نے چگلی، نندا کرنا، مخالفت کرنا، بہ کے لمبیاں چوڑیاں خلافت، کئی بار حقیقت بھی لوگوں کو پتہ نہیں ہوتی، صرف سنی ہوتی ہے بات، آپ نے وہ سب چھوڑ دیا، ایک اور شیطان کا دروازہ آپ کی زندگی سے بند ہو گیا۔ ہاللیلویہ۔ آپ ہی کھولتے ہیں شیطان کے دروازے اپنی زندگی کے اوپر، اور آپ ہی بند کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس اختیار ہے۔ ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح نے آپ کی زندگی سے شیطان کو پوری طرح سے ہرا دیا، اس بات کو جان لو۔ آپ نے خود انوائٹ کیا شیطان کو، آپ نکالنا بھی کک مار کے آپ نے خود ہے، جیسے فٹ بال کو پھینکتے ہیں گراؤنڈ سے باہر، ایسے پھینکنا بھی اس کو آپ نے اپنی زندگی سے۔ ہاللیلویہ۔ اختیار کو استعمال کرتے ہوئے، لیکن اگر آپ دعا نہیں کریں گے، بائبل نہیں پڑھیں گے، کلام پہ نہیں چلیں گے، تو دلیری نہیں آئے گی اس کو بگانے کی، پھر ڈر لگتا رہے گا۔ لیکن جب دعا کریں گے، کلام اندر ہوگا، پتہ ہوگا نہیں مجھے اختیار ہے، پھر دلیری کے ساتھ صرف اسے حکم دو گے تو وہ جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ معاف پچھلے ٹائم میں یا آپ کے ٹائم میں اگر کسی کو معاف نہیں کیا، آج کر کے جانا۔ اگر کسی کے لیے جیلسی رکھی ہے، کسی کو بڑھتے دیکھ کے، کسی کا اچھا گھر دیکھ کے، کچھ بھی جیلسی رکھی ہے یا آپ رکھتے ہو، اسے ختم کر کے جانا۔ معاف نہیں کیا تھا یا آپ نہیں کر سکتے یا کیا نہیں ہے، آج کر کے جانا، تاکہ شیطان کے دروازے آپ کی زندگی سے بند ہو جائیں۔ جو نکلی ایک اتھارٹی کو لے کے آتا نا، نہیں ہے میرے کو اختیار ہے، تو جیلسی کی ہے، تو پاپ کی طرح میرے کو اختیار ہے تیری زندگی سے آتا، اسے بند کرنا ہے آج۔ ہاللیلویہ۔ آپ کے سروں کو جھکاؤ، آنکھوں کو بند کرو، اپنے گھٹنوں پہ آ جاؤ۔